हेलो एवरीवन, कैसे आप। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो ये है हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर और ये सीरीज़ का 4th वीडियो है। और जो टारगेट ऑडियंस है या टारगेट जो हमारे हैं वो हैं JKSSB अकाउंटेंट्स असिस्टेंट, या जो भी JKSSB एग्ज़ाम्स होते हैं या जो भी कश्मीर में एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए ये जो हैं काम आएंगे। तो ये है 4th वीडियो इस सीरीज़ का। और जो हम पढ़ रहे हैं वो है हिंदू पीरियड, और हिंदू पीरियड में मैंने ऑलरेडी 2 वीडियो अपलोड किए हैं और ये है तीसरा वीडियो। और अभी तक जो है हमने करकोटा डायनास्टी का रूल जो है कश्मीर में वो पढ़ा, और आज हम बात करेंगे उत्पाल डायनास्टी की, जिसका रूल रहा कश्मीर में फ्रॉम 855 AD टिल 939 AD। तो इसका जो एक ग्रेटेस्ट रूलर रहा है वो है महाराजा अवंती वर्मन, एंड ही रूलड फ्रॉम AD 855 टू 883। और चूँकि जो करकोटा डायनास्टी का एंड था उसमें बहुत से जो पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक डिसऑर्डर फैला हुआ था, तो उसको पहले रिकवर किया इस अवंती वर्मन ने। एंड उसके बाद इसका एक कंट्रीब्यूशन इन लिटरेरी एक्टिविटी भी इनार्मस रहा है, एला रहा है। और इसमें जो मशहूर या नामी गिरामी शख्स थे वो थे कलता सूरा रत्नाकर, आनंद वर्धन, मुक्तकना, शिवा स्वामिन, रुद्रता एंड मुकुला, एंड दे ऑल बिलोंगड टू दिस पीरियड। और जो ये अवंती वर्मन जो है ही फाउंडेड हिज कैपिटल सिटी ऑफ अवंतीपुर, एंड ही एम्बेलिश्ड दिस अवंतीपुर विद 2 temples dedicated to Shiva and Vishnu, which are now in ruins but are imposing. और इस उत्पाल डायनास्टी में एक ग्रेटेस्ट इंजीनियर रहा जिसका नाम था सोया, and who is worth mentioning here. He got rid of famines and floods in Vitista यानी झेलम रिवर। और इसने ये कैसे इस फ्लड या फेमिन को दूर किया। He threw gold and silver coins in this Vitista river and said the people to go and pick those coins. While picking, they cleared the sediment in this river and this became drainable, so he got rid of famines and floods in this Vitista river. तो इंजीनियरिंग बहुत ही जो है कामयाब सब्जेक्ट रहा है इस रूल में। और इस सोया जो एक इंजीनियर जो था इसके नाम पर एक शहर को आबाद किया गया जिसका पहले नाम था सोयापुर और जो बाद में आज इसको सोपोर कहते हैं। एंड ही गेव पैसेज टू वितिस्टा इनटू महापदमसर, जिसका आज वोलर लेक कहते हैं। तो इस जहलम को वोलर लेक में पहुंचाने का काम जो है वो इस सोया इंजीनियर ने किया। और जो ये अवंती वर्मन था इसकी डेथ हुई इन जून 883 और इस तरह से इसका रूल ख़त्म हो गया। और अवंती वर्मन के बाद उसका सन जो है वो सक्सेसर बन गया अवंती वर्मन का, जिसका नाम था शंकर वर्मन। और शंकर वर्मन के बारे में ये था कि ही लेड एक्सपीडिशंस इन नॉर्थ एंड साउथ ऑफ हिज किंगडम। नॉर्थ और साउथ की ओर से इसने जो हैं लड़ाइयाँ लड़ी और उनको फतह भी किया। लेटर ही टर्न नोटोरियस, बाद में वो जो है बदमाश बन गया। एंड ही एक्सटॉर्टेड मनी फ्रॉम हिज सब्जेक्ट, इसने लूट फिर मचाई अपने ही लोगों की। And for this purpose, for this extortion, he established a special office called ग्रह कर्तिया ऑफिस इसने कायम किया इस काम के लिए। एंड ही
جو ہے اس نے فورسڈ لیبر بھی اس وقت جو ہے وجود میں آیا، تو یہ بھی یاد رکھے. اینڈ ہی واز کلڈ ڈیورنگ دا انویژن آف ہزارہ نیئر اری ان 904 AD. اس کے بعد اس کی کوین جس کا نام تھا سگندھا، شی اسینڈیڈ دا تھرون بٹ سون واز ڈپوزڈ، لیکن اس کو جلدی ہی باہر کیا گیا. اور جو لاسٹ رولر تھا اس اٹپالا ڈائناسٹی کا، ہی واز سورورمن who was forced to run away by his commander-in-chief in 939 AD. اور یہاں پر جو یہ اٹپالا ڈائناسٹی کا رول وہ ختم ہوتا ہے. اور اس کے بعد آیا برہمینک رول فرام 939 AD ٹل 948 AD. تو 9 ایئرس کے لیے یہ رول رہا. اس میں جو کنگ تھا اس کا نام تھا یشسکر دیوا، اینڈ ہی رولڈ فار 9 ایئرس. اور اس کے رول میں جو یہ کنٹری آف جموں اینڈ کشمیر اٹ انجوائڈ اٹس پیس اینڈ ہی گیو ریسپائٹ فرام سول وار ٹل ہز ڈیتھ. تو یہ یشسکر دیو کا کام رہا ہے برہمنک رول میں. اینڈ ہی واز سکسیڈڈ بائی ہز سن جس کا نام تھا سنگرام، اینڈ ہی واز مرڈرڈ بائی اے پاورفل منسٹر آف پاروا گپتا. پاروا گپتا کا ایک منسٹر تھا جس نے اس سنگرام کو جو ہے قتل کیا. تو اس کے ساتھ ہی گپتا ڈائناسٹی کی بنیاد پڑ گئی، جو کہ 949 AD سے شروع ہو کر 1003 AD تک چلی. اور اس گپتا ڈائناسٹی کا جو فاؤنڈر رولر تھا ہی واز پاروا گپتا، اینڈ اس نے اپنا کیریئر شروع کیا تھا ایز اے لو اوریجن کلرک. بٹ آفٹر مرڈر آف سنگرام ان 949 پاروا گپتا ascended the throne. یہ آپ یاد رکھنا. اینڈ ہز رول لاسٹڈ فار 2 years only. صرف 2 سالوں کے لیے پاروا گپتا کا رول رہا. اینڈ ہی واز oppressive اینڈ extorted money also. And he built the shrine of Shiva called Parvagupteshvara at the Sikand Bhavan Vihar. یہاں پر اس نے یہ شرائن اسٹیبلش کیا. اور اس کی جو موت وہ واقع ہوئی in 950 AD. and he was succeeded by his son جس کا نام تھا کھیم گپتا، جس نے رول کیا from 950 till 958 AD. اور اس کھیم گپتا کے بارے میں یہ ہیں کہ ہی میریڈ اے لیڈی نیمڈ ڈڈا who was daughter of سماراجا، جو رولر تھا لوہارا کا یعنی پونچھ کا. اور اس ڈڈا رانی کے بارے میں یہ ہیں کہ شی انفلوئنسڈ ہسٹوریکل سین فرسٹ ایز کوین، پہلے وہ ملکہ بن کر رہی، دین ایز کوین مدر، پھر اس نے جو ہے وہ ماں بھی بن گئی، اینڈ الٹیمیٹلی ایز رولر، اور آخر پہ وہ ایز جو ہے رولر کشمیر کی رہی. جو کھیما گپتا تھا ہی واز نک نیمڈ ایز ڈید کھیما بیکاز ہی واز اے میئر پپٹ ان ڈڈاز ہینڈز. وہ ڈڈا کے اشاروں پر جو ہے کام کرتا تھا، خود اس کا روب نہیں تھا. اینڈ ہی واز سکسیڈڈ بائی ہز انفینٹ سن جس کا نام تھا ابھیمانیو فرام AD 958 till 972. آفٹر his death, Dida placed her grandsons one after another to the throne of Kashmir, and eventually took the reign in her hands in AD 981. And she also brought up her brother's son, جس کا نام تھا سنگم راجا, and who later founded Lohara dynasty after the queen's death. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم جو ہے اس ہندو پیریڈ کو جو ہے آلموسٹ جو ہے ختم کریں گے، اور اس میں ہم پڑھیں گے اباؤٹ لوہارا ڈائناسٹی اینڈ دیوا ڈائناسٹی، جو کہ
یہاں پر ہندو پیریڈ ختم ہوتا ہے۔ تو آپ اس چینل کے ساتھ اگر بنے رہنا چاہتے ہو تو اس کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پہ بھی دبائیں تاکہ آپ کو نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گی۔ یہ ویڈیو پسند آیا تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ بھی کریں۔ باقی شکریہ۔